أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. صدق الله العظيم. سورة الاسراء کی آیہ نمبر 34 سے 38 تک چار آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی گئیں. سلسلہ بیان یہ ان اصولوں کا ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں جس پر ایک اسلامی سوسائٹی قائم ہو. جیسے بیان کیا تھا کہ اس سلسلے میں 15 اصول اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں بیان فرمائے ہیں، جن میں سے 10 کا بیان ہو چکا ہے اور 5 اصول ابھی آج کی آیات میں ذکر کیے گئے ہیں. تو یہ 15 اصول ایک اچھے فلاحی کامیاب معاشرے کی ضمانت ہیں، اور جس میں ان کا خیال نہیں کیا جائے گا وہ کبھی بھی فلاحی معاشرہ نہیں کہا جا سکتا، یعنی کامیاب معاشرہ نہیں کہا جا سکتا، چاہے بظاہر اس کی رونقیں کتنی ہی اچھی کیوں نہ ہوں اور عام طور پہ لوگ اس کے بارے میں کیوں نہ اچھے خیالات ذکر کرتے ہوں، لیکن جو ان اصولوں سے منحرف اور ان اصولوں سے الگ کوئی معاشرہ ہوگا یا جس میں ان میں سے کوئی ایک اصول نہیں ہوگا تو وہ دونوں جہاں میں کامیابی کی ضمانت نہیں. تو آج جو آیات بیان کی گئی اس میں، پہلی آیہ کریمہ میں 2 مزید اصول ذکر فرمائے ہیں. ارشاد ہے کہ ولا تقربوا مال اليتیم، اور یتیم کے مال کے قریب بھی مت جاؤ، چے جائے کہ اس کو ناجائز استعمال کرو اس کے قریب بھی مت جاؤ. اس لیے کہ ویسے قریب جانا تو ممنوع نہیں ہوتا، اصل چیز تو اس کو ناجائز استعمال کرنا منع ہے، لیکن جب آدمی کسی چیز کے قریب جاتا ہے تو پھر اس کو حرص اور لالچ اس میں ڈال ہی دیتی ہے اور وہ غلطی کر ہی بیٹھتا ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے کئی باتیں قرآن حکیم میں ایسی بیان فرمائی ہیں کہ اللہ کی بندی ہوئی حدود کے قریب بھی مت جاؤ، تاکہ اس میں پڑھو ہی نہیں، قریب جاؤ گے تو پڑھنے کا اندیشہ ہے. تو ایسے ہی یتیم کے مال کا ناجائز طور پہ کھانا اتنا سنگین جرم ہے کہ چے جائے تو اس جرم کا ارتکاب کرو اس کے قریب بھی مت جاؤ. یتیم معاشرے کا سب سے کمزور طبقہ ہوتا ہے. اصل میں اسلام معاشرے کے کمزور طبقوں کی بہت حمایت کرتا ہے اور ان کے حقوق کو اسلام نے بہت تحفظ فرمایا، یعنی تحفظ دیا ہے کہ کسی غریب مسکین اور کمزور طبقے پہ کسی قسم کا ظلم نہ ہو، کیونکہ ظلم ایک ایسی بدترین چیز ہے کہ کفر کے ساتھ تو حکومت چل سکتی ہے، ظلم کے ساتھ نہیں چل سکتی، ظلم کوئی بھی کرے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے کمزور طبقے اور بالخصوص یتیموں کے حقوق کو قرآن مجید میں بڑی تفصیل سے جا بجا ذکر فرمایا ہے.
سورہ بقرہ میں بھی اس کا ذکر ہے، اور سورۃ النساء میں بھی، سورۃ الانعام میں بھی، اور یہاں بھی، اور اس کے علاوہ اور کئی ایک مقامات میں یتیموں کا ذکر ہے۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، یسألونک عن الیتامى، کہ آپ کے اصحاب آپ سے یتیموں کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا رویہ رکھا جائے۔ رویے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بدسلوکی کی جائے، یعنی حسن سلوک تو رکھا جائے، لیکن ان کے مال کے بارے میں سوال اصل میں کہ ان کے مال کے بارے میں کیا رویہ ہو، یعنی اس کو اپنے مال کے ساتھ ملا کر رکھیں یا ان کا مال ان کا حساب کتاب بالکل الگ رکھیں، سوال اصل میں یہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس میں یہ جواب دیا کہ قل اصلاح لهم خیر، کہ اللہ کی طرف سے یہ کوئی پابندی نہیں کہ ان کا مال اپنے مال میں مکس کر کے رکھو یا الگ رکھو، اصل بات یہ ہے کہ ان کی خیر خواہی اور ان کی بھلائی پیش نظر ہو، یہ فیصلہ تم خود کرو کہ ان کی بھلائی اور خیر خواہی کس بات میں ہے، الگ رکھنے میں ہے یا ساتھ رکھنے میں ہے۔ اور فرمایا کہ ان تخالطوہم فاخوانکم، اگر تم ان کو آپس میں مکس کر کے رکھتے ہو مال کے حساب سے تو بھی کوئی بات نہیں، وہ تمہارے بھائی تو ہیں، تو اگر تم اس میں مصلحت سمجھتے ہو کہ ساتھ رکھیں گے تو ٹھیک رہے گا، اس کے مال کو تحفظ ملے گا، کم خرچ ہوگا، ضائع ہونے سے بچے گا، ملا کے رکھو، اور یہ سمجھتے ہو کہ کہیں بے احتیاطی کے ساتھ ان کا مال ہم نہ کھا جائیں تو الگ کر کے رکھو، تو اللہ نے کوئی ایسی پابندی اس پہ عائد نہیں کی سوائے اس کے کہ ان کی مصلحت اور ان کی خیر خواہی کو سامنے رکھ کے، یعنی جو چاہو تم فیصلہ کرو۔ لیکن اتنی بات شدت کے ساتھ فرمائی سورہ نساء میں کہ ان الذین یاکلون اموال الیتام ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا، کہ جو لوگ بے انصافی کے ساتھ یتیموں کا مال کھاتے ہیں وہ یہ حقیقت سمجھ لیں کہ وہ ان کا مال نہیں کھاتے، اپنے پیٹ میں وہ جہنم کی آگ بھرتے ہیں، یتیم کا مال کھانا جہنم کی آگ کھانا ہے۔ تو آگ کھانے کا مطلب ایک تو یہ ہے کہ قیامت کے دن یہی مال آگ بن کے بھڑکے گا پیٹ میں، اور ایک مطلب مفسرین نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ وہ اب بھی بظاہر تو وہ میٹھا لقمہ ہے لیکن اس کے اندر آگ ہے، جو یتیم کا مال آدمی اٹھاتا ہے بظاہر وہ روٹی ہے، بظاہر وہ چاول ہے، بظاہر وہ میٹھی چیز ہے، خوش ذائقہ ہے، لیکن اس کے اندر آگ ہے جو آج نہیں بھڑکے گی، بھڑکے گی قیامت کے دن، یہی لقمہ قیامت کے دن آگ بنے گا۔ اور اس کی مثال ایسی ہے جیسے ماچس، ماچس کی تیلی کے آگے جو مسالہ ہوتا ہے تو ٹھنڈا ہے، ہاتھ لگاتے ہیں کوئی اس میں جلن نہیں، کوئی اس میں آگ نہیں، ٹھیک ہے نا، لیکن اس میں آگ ہے، ابھی تو آگ نہیں معلوم ہو رہی پر اس میں آگ ہے، اور بھڑکتی کب ہے؟ جب اس مسالے کو دوسرے مسالے سے ٹکراتے ہیں تو بھڑکے نکل آتی ہیں۔ تو اسی طریقے سے در حقیقت یتیم کے مال کو جب ناجائز طور پہ لیا جاتا ہے تو اس میں آگ ہے لیکن بھڑکے گی ابھی نہیں، بھڑکے گی کب؟ قیامت کے دن۔ تو بہرحال یہ ایک شدید حکم ہے کہ یتیم کا مال کھانا جہنم کی آگ کھانا ہے۔ پھر حق تعالی شانہ نے سورہ النساء میں اس حقیقت کو بھی بیان فرمایا کہ یتیم کا مال ضائع نہ ہونے پائے، یہ اس کے سرپرست کی ذمہ داری ہے کہ اس کے مال کی حفاظت کرے اور اس کو ضائع ہونے کے بجائے بڑھانے کی کوشش کرے، انویسٹمنٹ کرے اس کی، تاکہ وہ مال بڑھتا رہے، یہ بھی نہیں کہ جتنا ہے، اس لیے کہ جتنا ہے جیسے حدیث میں ہے اتنا بھی اس کو مت رہنے دو ورنہ اس کو زکات کھا جائے گی، اس کو زکات کھا جائے گی،
ہر سال اس میں زکات جب نکلے گی تو وہ تو ختم ہو جائے گا. اس لیے جی اس پہ زکات دینا, ہاں تو اس لیے فرمایا کہ اس کو بڑھاؤ جی, یعنی اس کو کسی ایسے مفید کام میں لگاؤ جس سے یتیم کے مال میں اضافہ ہوتا رہے, اور خاص طور پہ آج کے افراط زر کے زمانے میں اس کی اور بھی ضرورت ہے کہ جمع شدہ پونجی کو رکھا نہ جائے, کسی مفید کام میں لگایا جائے, ورنہ وہ پیسہ جو رکھا رہے گا نقد پیسہ وہ اپنی افادیت کو خود بخود کھو دے گا. کیونکہ اس مہنگائی کے زمانے میں جو روز افزون مہنگائی ہوتی ہے یہ پیسے کی قوت خرید کو خود ہی ختم کر دے گی. تو بظاہر تو آپ نے خرچ نہیں کیا, جتنا رکھا اتنا ہی ہے, لیکن مہنگائی جب بڑھتی جائے گی تو اس کی قوت خرید کم ہو جائے گی, اس کی ویلیو کم ہو جائے گی. تو اس لیے بھی یعنی یتیم کا مال یا اور کسی کمزور کا مال کسی سرپرست کے پاس ہے تو یہی نہیں کہ اس کو ظالمانہ طور پہ کھائے نہیں, بلکہ اس کو کسی مفید کام میں لگا کر اس کو بڑھانے کی کوشش کرے. اگر وہ بھاڑ نہ گیا تو کم سے کم ویلیو گھٹے گی تو نہیں نا, مہنگائی کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا اضافہ تو ہو جائے گا نا, یعنی ویلیو تو نہیں کم ہو جائے گی نا, لیکن جو ہی پڑا رہا ہے تو ویلیو بھی کم ہو جائے گی. تو اس لیے بہر صورت کمزور کوئی بھی ہو, چونکہ یتیم میں نے کہا نا معاشرے کا کمزور تر فرد ہے, اس لیے اس کا نام لے کر ذکر کیا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو کمزور طبقات ہیں ان کا بھی اسلام تحفظ دیتا ہے کہ کسی کمزور پر ظلم نہیں ہونا چاہیے. جیسے یتیم کے علاوہ سورہ النساء میں خواتین کا بھی ذکر ہے, وہ بھی معاشرے کا ایک کمزور طبقہ ہیں, ان کے ساتھ بھی فرمایا کسی قسم کی ظلم اور زیادتی نہ ہو, ان کے مہر بر وقت دو وغیرہ کئی چیزیں آتی ہیں, اور یہ کہ ان کے مہر جو وہ کھا نہ جاؤ. تو جو بھی طبقات ہیں ایسے ہی غلام بھی ایک کمزور طبقہ ہے. آج تو اگرچہ وہ غلامی کا زمانہ نہیں, لیکن جب تھا تو یہ سب سے زیادہ کمزور طبقہ تھا غلام, پر اسلام نے بھی اس کو خوب اٹھایا, اور نبی کریم علیہ السلام نے غلاموں کے بارے میں خاص ہدایات دی کہ دیکھو یہ تمہارے غلام, یہ تمہارے غلام, یہ تمہارے بھائی ہیں, یہ انسان ہیں, اللہ نے تمہارے ہاتھ اور تمہارے قبضے میں اس کو دیا ہے ایک مصلحت کے تحت, ورنہ ہیں تو یہ انسان ہیں, ان کے ساتھ انسانوں والا یعنی سلوک کرو, ان کو وہ کھاؤ کھلاؤ جو تم کھاتے ہو, وہ پہناؤ جو تم پہنتے ہو, اور ان کی طاقت سے زیادہ ان سے کام نہ لو. کام دو آدمیوں کو اور آپ ایک غلام کے ذمہ لگا, جیسے کہ ہوتا تھا اس طرح, فرمایا اگر کوئی زیادہ بھاری کام ان کے ذمہ لگاؤ تو خود بھی ان کی ہیلپ کرو, مدد کرو. تو دیکھیے غلاموں کو بھی اٹھایا, یتیموں کے بارے میں بھی, خواتین کے بارے میں بھی, اور بھی اگر آج غلامی کا دور نہیں تو یہ ملازم طبقہ اور کاشتکار طبقہ جو ہے نا یہ بھی اسی کیٹیگری میں آتا ہے کہ کوئی کسی کے ہاں ملازم ہے, اس کی تنخواہ پر وقت دو, اس کو اتنی تنخواہ دو جو اس کی ضروریات کم از کم پورے ہوں, اس کے ذمہ جو کام لگاؤ تو اس کی طاقت سے زیادہ مت لگاؤ. تو یہ ساری باتیں, تو جس معاشرے میں کمزور طبقے کے ساتھ انصاف ہو وہ فلاحی معاشرہ ہوگا, اس پہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوگا, اور جس معاشرے میں کمزور پستے جائیں مظلوم رہیں تو کیا خیال اللہ کی رحمت آئے گی ان پہ؟ کبھی نہیں آئے گی. اس لیے ایک اسلامی معاشرے میں اس بات کا خاص خیال رکھا گیا کہ یتیموں اور غریبوں, مساکین اور اس قسم کے طبقے کے ساتھ یعنی انصاف کیا جائے, ان کے مال ناجائز طریقے سے نہ کھائے جائے. شروع زمانے میں, اسلام کے شروع زمانے میں یتیموں کی کثرت اس طرح ہو جاتی تھی کہ جہاد میں جب مسلمان شریک ہوتے تھے اور جو لوگ شہید ہو جاتے تھے تو ان کی بیویاں بیوہ ہو جاتی تھی, ان کے بچے یتیم ہو جاتے تھے. تو خاص طور پر ان بیواؤں اور یتیموں کے بارے میں حسن سلوک کا اسلام نے جو حکم دیا
ایک تو اس لیے کہ یہ کمزور طبقہ ہے، ٹھیک، اور دوسرا اس لیے بھی کہ اگر کسی شہید کی بیوی بچوں کے ساتھ حسن سلوک نہ کیا جائے گا تو لوگوں میں جذبہ جہاد ختم ہو جائے گا، اور اگر ان کے بچوں کے ساتھ حسن سلوک رہے گا تو جذبہ جہاد بھی تازہ رہے گا، یعنی لوگ بے دھڑک جنگ میں جائیں گے، کوئی بات نہیں، پیچھے کی فکر نہیں، ہمارے بیوی بچوں کے دیکھ بھال کرنے والے ہیں تو بے جگری سے وہ لڑیں گے، شہید ہوں گے، لیکن جن کو یہ خیال ہوگا کہ یار ان کا کیا بنے گا، ان کو کی دیکھ بھال کر، تو وہ سست پڑیں گے اور وہ میدان میں جائیں گے نہیں۔ تمہارا جذبہ جہاد کو برقرار رکھنے کے لیے، ترقی دینے کے لیے بھی اسلام نے ان بیواؤں اور یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا۔ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، خیر و بیت من بیوت المسلمین فی یتیم یحسن الیہ، مسلمانوں کے گھروں میں سب سے بہترین گھر وہ ہے جس میں کوئی یتیم بچہ زیر پرورش ہو اور اس یتیم کے ساتھ اچھا سلوک بھی ہو رہا ہو، جس گھر میں یتیم پل رہا ہے اور اس کے ساتھ اچھا سلوک ہو رہا ہے یہ مسلمانوں کا بہترین گھر ہے۔ اور فرمایا کہ مسلمانوں کے گھروں میں بدترین گھر وہ ہے کہ جس میں کوئی یتیم بچہ زیر پرورش ہے اور اس کے ساتھ بدسلوکی ہو رہی ہے، تو فرمایا کہ ولا تقربوا مال الیتیم، یتیم کے مال کے قریب نہ جاؤ، یعنی بے انصافی کے طور پر، الا باللتی احسن، مگر قریب جاؤ اس طریقے پہ جو انتہائی اچھا طریقہ ہے۔ اب انتہائی اچھا طریقہ کیا ہے تو اس کی تفسیر سورہ نساء میں وہ اللہ تعالی فرمایا من کان غنی فلیستعفف، کہ یعنی یتیم کا جو سرپرست مالدار ہے اس کو تو یتیم کے مال کو ٹچ بھی نہیں کرنا، فلیستعفف، بالکل اس سے اپنے آپ کو دور رکھے۔ ومن کان فقیرا، لیکن یتیم کا جو سرپرست محتاج اور غریب ہے، فلیاکل بالمعروف، وہ اچھے طریقے سے یتیم کا مال کھا سکتا ہے، اچھے طریقے سے۔ پھر اچھے طریقے کی علماء نے تفسیر دو باتوں سے کی ہے، اچھا طریقہ ایک تو یہ ہے کہ وہ سرپرست غریب ہے اور یتیم بچے کو باپ سے کافی وراثت ملی ہے، کافی مال ہے، یہ اس کا کنٹرولر ہے بھی، تو یہ اس سے اپنی ضرورت کا قرضہ لے لیا کرے، اس کے مال سے، یتیم سے قرضہ لے کر استعمال کرے اور بعد میں وہ قرضہ پھر اس کو واپس کرے، ایک اچھا طریقہ یہ۔ دوسرا یہ کہ فرض کریں کہ اس کے پاس قرض کی ادائیگی کی بھی کوئی صورت نہیں، آمدنی کے کوئی ذرائع نہیں ہے، ایسا غریب ہے سرپرست، تو وہ حق الخدمت کے طور پہ لے سکتا ہے۔ حق الخدمت کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہی یتیم بچہ کسی اور کی پاس تربیت کے لیے بھیجا جاتا تو وہ اس کی خدمت کا کتنا معاوضہ لیتا، کتنی تنخواہ لیتا، تو جتنی تنخواہ اس بچے کی خدمت کے بدلے میں کوئی اور لیتا ہے تو اتنی تنخواہ یہ فقیر اس کا سرپرست اس کے مال سے لے سکتا ہے، اس کو واپس کرنے کی ضرورت نہیں، یہ تنخواہ ہے، گویا یہ اس کی فری میں خدمت نہیں کر رہا، معاوضے میں خدمت کر رہا ہے۔ تو یہ ہے طریقہ، تو یہ دو طریقے کیا ہیں، یہ ہے فلیاکل بالمعروف، یعنی باللتی ہی احسن، احسن طریقہ یہ۔ اور یہ سلسلہ کب تک رہے، حتی یبلغ شدہ، یہاں تک کہ یتیم اپنی قوت اور طاقت کو پہنچ جائے، اس کے اندر مال کی حفاظت اور استعمال کی صلاحیتیں پیدا ہو جائیں، اس وقت تک تو اس کی مال کی نگرانی سرپرست کرے، ان طریقوں سے کرے، لیکن جب بچہ بالغ ہو جائے اور اس میں صلاحیت پیدا ہو جائے اپنے مال کی دیکھ بھال کی اور استعمال کی، تو پھر اس کا مال اس کے قبضے میں دے دے۔ یہ بھی سورہ نساء فرما کہ دیکھو یتیم کا مال جلد جلد ہڑپ کرنے کی کوشش نہیں کرو کہ ابھی سے جلدی جلدی کھا لو، یہ بڑا ہوا تو مجھ سے لے لے گا، تو بڑا ہونے سے پہلے پھر ایسا نہیں کرو، کیونکہ یہ غیر معروف طریقہ ہے۔
اب اشدہ کا معنی ہے قوت، تو قوت سے کیا مراد ہے؟ قوت سے ایک مراد تو یہ کہ وہ بالغ ہو جائے، اور جب بچہ بالغ ہو جاتا ہے تو حدیث میں کہ لا یتم بعد البلوغ، بالغ ہونے کے بعد وہ یتیم نہیں رہتا اور اس پر سے یتیم کا نام ہٹ جاتا ہے، نابالغی کی حد تک اس کا لقب یتیم ہے، بالغ ہوتے ہی یتیمی کا نام اس سے ہٹ جاتا ہے، تو اشدہ کا معنی یہ ہے. لیکن بعض اہل علم کہتے ہیں کہ اشدہ کا معنی صلاحیت ہے، بعض بچوں میں بلوغ سے پہلے بھی صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے، 10 سال کا 12 سال کا بچہ بھی اچھا سمجھدار ہوتا ہے، اس کو برے بھلے کا، مال کی حفاظت اور ضیاع کا خیال ہوتا ہے. تو بہرحال اشدھ چاہے بلوغ کی عمر میں پہنچے ہو یا اس سے پہلے ہو، جب اس میں صلاحیت، اور سورہ نساء یہ بھی ہے سورہ نساء میں کہ بچہ جب سمجھدار ہو جائے تو سرپرست اس کو آزماتا بھی رہے، کئی چیزیں اس سے منگوائے دکان سے، جا کر یہ لاؤ تاکہ اس کو پتہ چلے کہ یہ ہوشیار ہوا کہ نہیں، سمجھدار ہوا کہ نہیں، یعنی مال کے رکھنے ضائع کرنے، تو اس کی جانچ پڑتال، اس کا امتحان بھی لیتا رہے. اور جب یہ سمجھے کہ اب یہ شعور اور سمجھ کو پہنچ گیا ہے، نفع نقصان جانتا ہے، تو پھر اس کا مال اس کے قبضے میں دے دے. بعض ایسے بچے بھی ہوتے ہیں کہ جن کی شعوری قوت بہت کمزور ہوتی ہے اور وہ بالغ ہو کر بھی سمجھدار نہیں ہوتے، تو ان کے بارے میں کیا ہے؟ تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان کی آخری لمٹ 25 سال ہے، کہ 25 سال تک اس کا مال تو آپ رکھیں، استعمال کریں اس پر، لیکن 25 سال تک بھی وہ سمجھدار نہیں ہوا تو اب اس کے بعد سمجھدار ہونے کے امکانات بھی نہیں ہیں، پھر اس کو دے ہی دو. البتہ دیگر آئمہ کہتے ہیں کہ نہیں، ساری زندگی بھی سمجھدار نہیں ہوا تو مت دو، لیکن امام صاحب کے قول کا مطلب بھی یہ ہے کہ معمولی کمزوری ہے تو 25 سال میں دے دو، لیکن اگر بڑا ہی احمق اور بے وقوف ہے اور بالکل ہی نا سمجھ اور نادان ہے تو پھر وہ بھی کہتے ہیں کہ پھر ساری زندگی سرپرست مال اپنے پاس رکھے اور اس پہ خرچ کرتا رہے، اس کے ہاتھ میں نہ دے، وہ تو ضائع کر دے گا. تو بہرحال اشدہ کا یہ معنی ہے. یہ تو اصول کون سا ہو گیا؟ اصول نمبر 11 کہ معاشرے کے کمزور لوگوں کا مال ظالمانہ طور پہ مت کھاؤ اور ان کی خیرخواہی، ان کی بھلائی پیش نظر رکھو. ٹھیک ہے. اب 12 اصول، وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ، اور عہد و پیمان بھی پورا کرو. عہد و پیمان، وعدہ، معاہدہ، اس کو بھی پورا کرو. اِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، اس لیے کہ عہد اور معاہدہ جو ہے اس کے بارے میں سوال ہوگا، پوچھ ہوگی کہ تم نے جو وعدے کیے تھے پورے کیے یا نہیں کیے. عہد و پیمان پورا کرنے کے بارے میں بھی قرآن مجید میں جا بجا ذکر ہے. سورہ مائدہ کے شروع میں اللہ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اے ایمان والو، عقود، یا عقود کا معنی بھی عہود ہی ہے، یعنی باہمی معاہدے پورے کیا کرو. اور سورہ انعام میں بھی ہے اور پھر یہاں بھی ہے اور سورتوں میں بھی ہے کہ ایفائے عہد بھی ایک ضروری چیز ہے، اور جس معاشرے میں عہد و پیمان کی پابندی نہیں تو وہ کوئی معاشرہ ہی نہیں ہے، وہ کوئی معاشرہ نہیں ہے. اس لیے کہ سارا نظام جو چلتا ہے نا، وہ ایک دوسرے کی بات کو پورا کرنے سے ہوتا ہے. اور پھر یہ عہد کئی قسم کے ہوتے ہیں. سب سے پہلا اور بڑا عہد تو وہ ہے جو بندہ اپنے اللہ کے ساتھ کرتا ہے، اپنے نبی کے ساتھ کرتا ہے. جیسے جب ہم کہتے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ، یا جب ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، تو بظاہر تو یہ کلمہ ہے، ایک جملہ ہے، لیکن دراصل اس میں عہد ہے. اشہد ان محمد الرسول اللہ، یا فقط محمد الرسول اللہ، یہ عہد ہے. اس میں شہادت ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، مالک الملک نہیں. جی، تو جو مالک الملک ہوتا ہے اس کا قانون پبلک کو ماننا ہوتا ہے. تو جب اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ مالک اللہ ہے،
میں مملوک ہوں، حکمران اللہ ہے، میں محکوم ہوں. کیا مطلب؟ میں اس کے سارے قوانین دل و جان سے مانوں گا اور جن باتوں سے روکے اس سے رکوں گا. تو یہ اصل میں کیا ہے؟ اللہ سے عہد ہے. اور ایک عہد وہ ازل میں جو لیا گیا تھا، جو لیا گیا تھا باقاعدہ، یہ تو ہم خود اقرار کرتے ہیں نا. اچھا جی، یہ ہم خود اقرار کرتے ہیں، وہ تو باقاعدہ ہم سے میثاق لیا گیا ہے. اسی طریقے سے بسا اوقات آدمی خود اللہ سے نظر کے طور پہ بھی ایک عہد کرتا ہے. یہ جو ہم نظر مانتے ہیں، منت مانتے ہیں، تو یہ بھی ایک عہد ہوتا ہے کہ میرا یہ کام ہو گیا تو میں یہ نیکی کروں گا، میں صدقہ دوں گا، میں نماز پڑھوں گا، میں روزہ رکھوں گا. تو یہ بھی ایک معاہدہ ہو گیا. اب جب وہ کام ہو جائے تو اب وعدہ پورا کریں، نظر پوری کریں. تو نظر بھی معاہدہ ہے، کلمہ بھی اللہ سے عہد ہے. اور ایسے ہی جب بندہ بندے سے کوئی معاملہ طے کرتا ہے تو ہر چیز میں عہد آتا ہے، ہر چیز میں عہد آتا ہے. جب ہم لین دین کرتے ہیں، خرید و فروخت کرتے ہیں، تو یہ بھی قسم کا عہد ہوتا ہے. ساری چیزیں آتی ہیں عہد میں. بہت یعنی ایک بہت عام لفظ ہے اور اس کے اندر زندگی کے سارے شعبے آ جاتے ہیں. تو فرد کا فرد سے وعدہ، جماعت کا جماعت سے وعدہ، حکومتوں کا حکومتوں سے وعدہ، یہ سب پورا کرنے کی چیزیں ہیں. صرف وعدے کرنے کی چیزیں نہیں ہیں کہ جب بھی کسی سے وعدہ کیا جائے اوفو بالعہد، اس کو پھر پورا بھی کرو. لیکن کبھی کوئی ایسی مجبوری ہوتی ہے کہ وعدہ تو کیا تھا آدمی پورا نہیں کر سکتا، ایسی صورت میں سورہ انفال میں حکم اللہ تعالیٰ کا ہے کہ تم نے کسی قوم سے معاہدہ کیا، اب آپ کو اندیشہ ہے کہ وہ قوم وعدے کی پابندی نہیں کرے گی، وہ غدر کرے گی، وہ خیانت کرے گی، وہ دھوکہ دے گی کہ میں عہد کو پورا کروں تو میں کروں، لیکن وہ نہیں کریں گی اور پکا یقین ہے. تو ایسی صورت میں معاہدے کو توڑا جا سکتا ہے، لیکن توڑنے کی اطلاع اس کو دینی ہوگی. یک طرفہ نہیں توڑ سکتے آپ، گھر میں بیٹھے بیٹھے خود نہیں توڑ سکتے. جس سے کیا ہے اس کو کہہ دیں کہ آپ کا میرا وعدہ ہوا تھا، معاہدہ ہوا تھا، لیکن اس کا نباہ مشکل ہے، لہذا فلاں تاریخ سے یہ وعدہ ٹوٹ گیا ہے، میں اس کا پابند نہیں، تاکہ وہ دھوکے میں نہ رہے. تو وعدہ کر کے از خود توڑنا یہ غدر ہے. حکم ہے کہ لا تغدرو، کسی سے غداری نہ کرو، کسی سے خیانت نہیں کرو، کسی سے بدعہدی نہیں کرو، حکم ہے. تو اس لیے اگر ضرورت پڑے یا کسی وجہ سے آدمی نہیں پورا کر سکتا تو فریق ثانی کو، دوسری پارٹی کو، اس کی قبل از وقت اطلاع دے دے کہ فلاں وقت سے ہمارا آپ کا معاہدہ نہیں، یا جو میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا وہ میں پورا نہیں کر سکوں گا. تو اس کی اجازت ہے. اوفو بالعہد ان العہد کان مسئولا، کہ آج قیامت کے دن اس کے بارے میں نہیں سوال ہوگا، پوچھا جائے گا. دو باتیں ہوگی. تیسری، وہ اوفو الکیلا، اور ماپ پورا کرو، اذا کلتم، جب تم ماپو، وزن اور تولو، تولو بالقسطاس المستقیم، سیدھے ترازو سے. قسطاس عربی کا لفظ نہیں ہے، دوسری زبان کا ہے جس کا معنی ہے ترازو، اور عربی میں یہ استعمال ہوتا ہے، عربی میں میزان ہے ترازو کے لیے. تو قسطاس دوسری زبان کا، مگر چونکہ عربی میں استعمال ہوتا ہے اس لیے اس کو یاد رکھیے. تو وزن تولو بالقسطاس، ترازو سے، لیکن ترازو کیسا ہو؟ مستقیم، سیدھا ترازو، یعنی ڈنڈی مت مارو. بعض بڑے تجربہ کار ہوتے ہیں نا، پگڑی تو سیدھی ہوتی ہے لیکن کچھ ایسا کر لیتے ہیں کہ اس کا توازن برابر نہیں رہتا. جی، تو بالقسطاس المستقیم، ذالک خیر و احسن تاویلا، یہ پورا ماپ اور صحیح ترازو سے تولنا یہ بہتر ہے، اور اس کا انجام بھی بہت اچھا ہوتا ہے، کیونکہ یہ انصاف ہے.
اور انصاف سے ہی معاشرے قائم ہوتے ہیں، اور جس معاشرے میں بے انصافی ہو جائے وہ پھر قائم نہیں رہتے. تو ماپ اور تول، ٹھیک ہے نا، ماپ اور تول ان دونوں کو یہ برابر رکھو. بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ یہ صرف دکاندار طبقہ کے لیے حکم ہے اور عام معاشرے کے لیے نہیں ہے، لیکن دراصل جیسے میں نے کہا کہ جیسے عہد کی بات اوپر ہوئی کہ عہد ایک عام لفظ ہے اور اس کے اندر زندگی کے سارے شعبے آتے ہیں، ایسے ہی ماپ تول بھی فقط دکانداروں کے لیے نہیں. اگرچہ اس کے اولین مخاطب وہی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد بھی تھا، آپ نے تاجر طبقے سے دکاندار طبقے سے خطاب فرمایا کہ یا معاشر التجار، اے تاجروں کی جماعت، تم کو ایسی چیزوں کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے کہ جن کی ذمہ داری نہ پوری کر کے تم سے پہلے تاجر ہلاک ہوئے ہیں. تم کو بھی اسی کا ذمہ دار فرمایا. کیا؟ الکیل والمیزان، ماپ اور تول. تو تم سے پہلے لوگوں کو بھی ماپ تول میں انصاف کا کہا گیا تھا، انہوں نے بے انصافی کی، اللہ نے ان کو مٹا دیا. قوم شعیب علیہ السلام، پوری قوم، پوری کی پوری قوم جو تاجر پیشہ قوم تھی، تو ان میں یہ بیماری تھی، سارے کے سارے بے ایمانی کرتے تھے. ماپ تول میں لیتے اور طریقے سے، دیتے اور طریقے سے تھے. تو ان کی اس اصلاح کے لیے شعیب علیہ السلام تشریف لائے. یعنی دو خرابیاں تھیں، ایک عقیدے کی کہ مشرک بھی تھے، اور ایک یہ معاشرتی بیماری بھی تھی. تو دونوں کی اصلاح کے لیے آئے، دونوں انہوں نے تسلیم نہیں کی، اور انہوں نے ایک عجیب منطق چلائی اللہ کے نبی کے سامنے کہ یا شعیب الصلاتوں کا تامروں کا، اے شعیب، کیا یہ تیری لمبی لمبی نمازیں تجھے یہ سکھاتی ہیں؟ کیا یہ تیری تسبیحیں پڑھنی تسبیحات تجھے یہ سکھاتی ہیں؟ ان نترک ما یعبد آباؤنا، کہ ہم ان خداؤں کو چھوڑ دیں جن کی پوجا پاٹ ہمارے باپ دادا کرتے چلے آئے تیرے کہنے پر. او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء، یا ہم اپنے مالوں میں جو چاہیں کریں. تیری نمازیں یہ کہتی ہیں کہ تو ہمیں روک، مطلب کہ ان دونوں باتوں سے ہم نہیں رکتے. تو یہ گویا ایک طنز کیا اللہ کے نبی پر، اور یہ تیری نمازیں تو یہ کہتی ہیں، یہ طنز ہے. تو بات یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ تمہارا مال ہی کہاں ہے؟ جس نے دیا ہے اس کا حکم ہے. تو پہلی تو یہی کافرانہ سوچ ہے کہ مال میرا ہے، میں نے کمایا ہے، میں جیسے کماؤں، میں جیسے خرچ کروں، یہ کافرانہ سوچ ہے. یہی سوچ قارون کی بھی تھی کہ موسیٰ آپ زکات کس بات کی مانگتے ہیں؟ یہ تو میں نے اپنی محنت سے کمایا ہے، میں ان مفت خوروں کو کیوں دے دوں زکات؟ ٹھیک ہے. تو اس قوم کی بھی یہی سوچ تھی کہ اپنے مال میں ہم جو چاہیں کریں، آپ کیوں، آپ کون ہوتے ہیں؟ تو بہر صورت حضور نے فرمایا کہ تمہیں بھی اس چیز کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے کہ تم سے پہلی قوموں نے بھی اس ذمہ داری کو پورا نہیں کیا، تو وہ صفحہ ہستی سے مٹا دی گئی. تم بھی نہیں کرو گے تو تمہارا انجام بھی وہی ہوگا. اور دوسری چیز تجارت میں یہ بھی حضور نے فرمائی کہ قسمیں اٹھا کر مال مت بیچا کرو. قسمیں اٹھا، چاہے سچی قسمیں کیوں ہو، کہ اللہ کی قسم یہ چیز سب سے بڑھیا ہے، سب سے قیمتی ہے، اللہ کی قسم میں آپ سے زیادہ نہیں لے رہا، یہ ہے. تو فرمایا کہ قسم سے تجارت چل تو جاتی ہے لیکن برکت مٹ جاتی ہے، برکت مٹ جاتی ہے. یعنی چل جاتی ہے، لوگ اعتماد کرنا قسم اٹھاتا ہے، نیک آدمی، ٹھیک ہے، لیکن برکت نہیں رہتی. فرمایا کہ قسم نہیں. دوسرا یہ کہ فرمایا کہ چیز کا عیب مت چھپاؤ. اگر تمہارے پاس کوئی چیز عیب ناک ہے تو اپنے کسٹمر کو بتاؤ کہ اس میں یہ عیب ہے، میں اتنے میں بیچوں گا، آپ کی مرضی، لے دن رہا، لیکن اس میں یہ عیب ہے. یہ نہیں کہ اس کو اوپر نیچے کر کے اندر دبا دو اور جی بالکل صاف چیز دیکھو، اس میں کوئی خرابی ہے ہی نہیں. تو یہ دھوکہ ہے.
اور آقا نے فرمایا من غشنا فلیس منا، جو ہمیں دھوکہ دے وہ ہمارا آدمی نہیں ہے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ بہت بڑے تاجر تھے، کروڑ پتی تاجر، یعنی آپ کے کارخانے تھے کپڑے کے، اور تجارتی خود تو نہیں کرتے تھے، امام صاحب تو سارا دینی علمی کام کرتے تھے، پر بہرحال آپ نے لوگوں کے ساتھ لگایا ہوتا تو آپ چکر لگاتے، ان کو کہتے تھے کہ بھائی اس طریقے سے بیچنا ہے. تو ایک دکان پہ آپ تشریف لے گئے، ایک کپڑے کا تھان آیا، اس کے اندر کچھ خرابی تھی، تو جو دکان پہ بیٹھا اس کو بتایا کہ دیکھ اس کپڑے کے تھان میں یہ خرابی ہے، اور کوئی لینے والا ہے تو اس کو یہ بتانا. ٹھیک ہے بتاؤں گا، چلے گئے. پھر جب دوبارہ راؤنڈ پہ آئے تو پوچھا بھائی وہ کپڑا کہیں وہ تو بک گیا، کہا وہ ایپ بتایا تھا، وہ جی میں تو نہیں بتایا، وہ تو اسی طریقے سے لپٹا لپایا تھا، آپ نے فرمایا کہ تو مروا دیا. اس کے جتنے پیسے ہیں، اس تھان کے جتنے بھی پیسے ہیں، وہ سب کے سب آپ نے اس سے لے کر وہ صدقہ کر دیے، یہ ہمارے کھانے کے نہیں. تو اتنی پاکیزہ، اتنی پاکیزہ اور سچائی پر مبنی تجارت، اور پھر کروڑ پتی. اب تو کسی کو پھر تو جی دکان چلے گی نہیں، ہم یہ چیز مطلب دکان چلے گی نہیں، بھائی جن کی چلتی تھی اچھی طریقے سے چلتی تھی. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے والد جناب اسماعیل بہت بڑے تاجر تھے، وفات کے وقت انہوں نے کہا میں قسم اٹھا کر کہہ سکتا ہوں کہ میرے مال میں چار آنے ایک کوارٹر کے برابر بھی حرام مال نہیں، میں قسم اٹھا کر کہہ سکتا ہوں کہ میری پوری دولت میں ایک کوارٹر کے برابر بھی حرام مال نہیں. حلال سے بھی چلی جن کی چلی، یہ اپنی سوچ ہے انسان کی. تو بہرحال ماپ اور تول پورا کرو، اور جو ماپ تول پورا کرتے ہیں تجارت کرتے ہیں، تو تجارت آمدنی کے تمام ذرائع میں سب سے زیادہ بابرکت ذریعہ ہے. یعنی آمدنی کے اور ذرائع بھی ہیں نا، صنعت بھی ہے، کاریگری بنانا کوئی چیز ہے، اور اس میں صنعت کے علاوہ ملازمت بھی ہے، آپ جن سے ملازم ہو کر ایمانداری سے کام کرے وہ بھی آمدنی کا ایک ذریعہ ہے، زراعت بھی ہے، کھیتی باڑی باغبانی، اور تجارت بھی ہے. یعنی صنعت، ملازمت، اور جو ہے کاشتکاری وغیرہ، یہ سب ذرائع ہیں، لیکن ان سب میں زیادہ بابرکت تجارت ہے. حضور نے فرمایا کہ سب سے زیادہ، اور خود حضور کی سنت بھی، کاشتکاری بھی آپ نے تھوڑی سی کی ہے، لیکن زیادہ حضور کی سنت جو ہے وہ تجارت تھی. تو آپ نے فرمایا کہ ایک طرف سے تجارت یعنی رزق حلال کمانے کا سب سے بڑا اچھا ذریعہ ہے، اور دوسرا آپ نے یہ بھی فرمایا کہ التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین یوم القیامہ. وہ تاجر بزنس مین جو سچ بولتا ہے، جھوٹ نہیں بولتا، اور امانت دار خائن بھی نہیں، تو وہ قیامت کے دن اتنے بلند مرتبے پہ فائز ہوگا کہ وہ انبیاء کرام اور صدیقین اور شہداء کے ساتھ اس کا حشر ہوگا. کتنی بری بات ہے. تو دیکھیے دنیا بھی ہے اور ساتھ میں دین بھی ہے، اگر اس کو دین کے تابع کر کے چلائیں گے تو آخرت بھی کمائی جا رہی ہے، دنیا بھی مل رہی ہے، لیکن اگر اس کو آخرت کے تابع کر کے نہیں چلائیں گے تو پھر نہ یہاں ملے گی نہ وہاں ملے گی. تو اوف الکیلا، ماپ پورا رکھو، جب بھی ماپو اور تولو صحیح ترازو کے ساتھ، یہ بہتر ہے اور انجام کے لحاظ سے اچھی بات ہے. لیکن میں نے عرض کیا کہ یہ بات صرف تاجروں اور دکانداروں کے ساتھ نہیں، بلکہ یہ اصول بھی زندگی کے سارے شعبوں پر حاوی ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جیسے دکان میں ماپ توڑ ہوتا ہے، تو فرماتے ہیں لکل شین و فون و تدفیف، اس لیے کہ کم توڑنے والوں کے لیے پوری سورت ہے قرآن مجید میں، سورہ متففین. تدفیف کہتے ہیں لیتے وقت پورا لینا، دیتے وقت کم دینا. ویل للمطففین،
تدفیف کرنے والوں کے لیے خرابی ہے. کون ہے تدفیف کرنے والے؟ الذین یقتالون علی الناس یستوفون واذا کالوہم او وزنوہم یخسرون. جب لوگوں سے ماپ کے لیتے ہیں تو یستوفون پورا پورا لیتے ہیں, واذا کالوہم او وزنوہم اور جب ان کو ماپ کے دیتے ہیں یا تول کے دیتے ہیں تو یخسرون کم کر کے دیتے ہیں. یہ ہے متفق. تو یہ جیسے کہ دکاندار ہیں تو امام مالک کہتے ہیں لکل شن وفان و تدفیف, یعنی کمی اور پورا کرنا, کم دینا یا پورا دینا, یہ اصول ہر چیز میں لاگو ہے, ہر چیز میں لاگو ہے. پھر اس کی مثالیں کہ تدفیف اور وفا ملازمت میں بھی ہے, یہ صنعت اور حرفت میں بھی ہے, یہ کاشتکاری اور باغبانی میں بھی ہے, یعنی ہر جو ذرائع ہیں ان میں یہ قانون لاگو ہے. فرض کریں ملازم رکھا ہے آپ نے 8 گھنٹے کے لیے اور معاہدہ ہو کے 8 گھنٹے آپ نے فلاں کام کرنا ہے اور پر آور کے حساب سے اس کا یہ معاوضہ ہے. ٹھیک, اب اگر وہ 8 گھنٹے پورے کے پورے اس کام میں لگاتا ہے, پورے کے پورے ایمانداری کے ساتھ, دیانتداری کے ساتھ, تو وہ اس معاوضے کا مستحق ہے. یہ وفا ہے اس کی طرف سے, وفا ہے. لیکن وہ بیچ میں آدھا گھنٹہ گھنٹہ ادھر ادھر ضائع کرتا ہے اور 8 گھنٹے پورا کام نہیں کرتا تو یہ اس کی طرف سے تدفیف ہے, ماپ تول میں کمی ہے. ادھر سے اس نے 8 گھنٹے ڈیوٹی کی اور جو معاوضہ طے ہوا تھا, جس وقت دینا طے ہوا تھا, روزانہ کا یا ہفتہ واری یا ماہواری, تو ٹھیک ٹائم پہ دے دیا تو مالک کی طرف سے وفا ہے. اور دینے میں ٹال مٹول کی, کم کر کے دیا, لیٹ کر کے دیا, تو یہ مالک کی طرف سے تدفیف ہے. سمجھے بات؟ یہاں تک کہ اس کا معاملہ عبادات تک بھی ہے. حضرت فاروق فرماتے تھے کہ عبادات میں بھی وفا اور تدفیف ہے. وضو سنت کے مطابق کیا تو یہ اس عبادت کی وفا ہے, اور جلد بازی سے وضو کیا اور پورا مکمل نہیں کیا تو یہ تدفیف ہے. نماز اسی طریقے سے پڑھی جیسے تعلیم دی گئی ہے ہمیں تو یہ وفا ہے. نماز میں جلد بازی کی, اونچ نیچ کی, کمی بیشی کی تو یہ تدفیف ہے. روزہ انہی اصولوں کے مطابق رکھا, زبان, کان, آنکھ سب کنٹرول میں رہے تو روزہ کی وفا ہے. روزہ رکھا, پیٹ کا رکھا لیکن زبان کا نہیں رکھا, آنکھ کا, کان کا نہیں رکھا, تو یہ تدفیف ہے. اسی طریقے سے آپ زکات میں, اسی طرح آپ حج میں, اس طرح آپ دیگر ساری عبادات میں, تلاوت میں, ذکر میں. تو وفا اور تدفیف کا اصول عبادات میں بھی ہے, معاملات میں بھی ہے, ٹھیک ہے نا, اور اخلاقیات میں بھی ہے. اخلاق ایسے رکھے جیسے رکھنے کا حکم تھا تو وفا ہے, اور اس میں کمی بیشی کی تو تدفیف ہے. تو بہرحال اوف الکیلا, ہر چیز میں ہی ماپ پورا کرو, جب بھی ماپو اور تولو سیدھے ترازو سے, یہ اچھا ہے اور انجام کے لحاظ سے بھی یہ بہتر ہے اور انجام کے لحاظ سے بھی اچھا ہے. یہ 3 باتیں ہوگی. چلوں بالکل, میں کیا کہہ سکتا ہوں تھوڑا سا اور تھوڑا سا میں آپ سے سوال یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اگر 8 گھنٹے کا آپ یہ جاب کے بارے میں بولے, اب کوئی امپلائی ایسا ہے آپ کو 8 گھنٹے کے لیے ہائر کیا, وہ 8 گھنٹے مسلسل جو کام ہے وہ 8 گھنٹے کا کام نہیں رہتا, اس میں آپ کو بیچ میں 2 گھنٹے کا ایسا رہتا کہ آپ کو کوئی کام ہی نہیں رہتا. میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ جو طے ہوا ہے اصولاً اس کی پابندی, میں یہ نہیں کہتا کہ 8 گھنٹے وہ مشین کی طرح چلتا رہے گا. یہ بات تو نہیں ہے, ہر بات ہے اپنی طرف سے. تو اس میں بریک کا ٹائم ہوتا ہے, اس میں باتھ روم جانا ہے, اس میں فلاں فلاں ہیں, وہ ضروری چیزیں ساری نکال دیں اور مفوضہ کام ایمانداری کے ساتھ وہ کرے. بسا اوقات کام کا معاوضہ ہے, بسا اوقات ٹائم کا معاوضہ ہے. یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کے ذمہ کہ یہ کام کریں اس کا یہ معاوضہ ہے, ٹھیک ہے نا, پھر وہ کام پورا ہونا چاہیے,
چاہے آپ 2 گھنٹے میں کرتے ہیں 10 گھنٹے میں کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اور ایک ٹائم کا معاوضہ کہ آپ اتنے ٹائم یہاں سے ادھر ادھر نہیں جا سکتے, چاہے کام تھوڑا ہے چاہے کام زیادہ ہے, وہ اس ٹائم میں پورا ہوتا ہے یا اس سے پہلے پورا ہوتا ہے, لیکن آپ کو اس کا پابند رہنا ہے. تو جو آپس میں طے ہو جائے نا وہ ہے اصل میں اصول. آپ نے وہ وعدہ کی بات کی, اصل میں کیا تھا یہ چھوٹی موٹی چیزیں ہوتی ہے, کیونکہ ہم کہتے ہیں بھائی ہم یہاں پہ نماز پڑھیں, کسی نے وعدہ کر دیا یہاں پہ, اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ وہ وہاں پہ نماز نہیں پڑھ سکتے اور جگہ پہ نماز پڑھتے ہیں, تو پھر اس کا کیا کرنا ہے یہاں پر اور وہاں کا کیا مطلب ہو گیا؟ اس کا مطلب یہ ہے میں آپ کو سمجھاؤں, یہاں پہ کچھ بندے مجھے کال کرتے ہیں کہ ہم یہاں پہ اس مسجد میں ابھی ظہر کی نماز پڑھیں گے, یا پھر یا ایسا وہ بلاتے کہ چلو اس مسجد میں آ گئے, مسجد کی تھوڑی آواز کرنی آپ آ جائیں, ٹھیک ہے. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اس مسجد میں نہیں بنے کیونکہ میں رہتا ہوں دور, اور آتے آتے نماز کا ٹائم ہو جاتا ہے تو دوسری وہ مسجد یا دوسرا مسلح کچھ قریب ہے تو وہاں پہ جا کے پڑھ لیا. یہ تو کوئی وعدہ نہیں ہوتا, یہ اس کو وعدہ نہیں کہتا, وعدہ ایک اور چیز ہوتی ہے, یہ ہر ایسی باتیں تو وعدہ نہیں ہوتی, وہ تو خود آدمی جو ہے نا عرف عام میں جانتا ہے کہ وعدہ کیا ہے اور وعدہ کیا نہیں ہے. یعنی جو ہمارے ہاں بات چیت میں جو چیزیں معروف ہیں جس کو ہم وعدہ سمجھتے ہیں وہ وعدہ ہوگا, اور جن چیزوں کو ہم خود وعدہ نہیں سمجھتے, ٹھیک ہے نا, تو وہ وعدہ میں نہیں آتی. اور وہ ہر معاشرے یعنی وہ ہر معاشرے کا اپنا ہوتا ہے کہ وہ لوگ کن باتوں کو ضروری سمجھتے ہیں کن کو وہ ضروری نہیں سمجھتے, کن کی پابندی سمجھتے ہیں کن کی, تو جن کو ضروری سمجھتے ہیں جن کی پابندی سمجھتے ہیں وہ وعدے میں آئیں گی, جن کو وہ ضروری نہیں سمجھتے اور اس کی پابندی ضرور نہیں سمجھتے تو ان کے ہم وہ وعدہ نہیں ہوتے. سبحانك وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء وسيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا وفقنا لما تحب وترضى وجل الاخرة خير من الاولى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.